बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम आसान अरबी ग्रामर का 11वां सबक पढ़ेंगे। तो एराब की बुनियादी, असली और फ़ुरूई अलामतें, यानी एराब की क्या क्या अलामतें होती हैं। एराब जो कि मैं शुरू में बता चुका हूँ आपको और आगे भी असबाक में बताता रहा हूँ कि एराब किसी भी कलिमे, किसी भी लफ्ज़ के आखिरी हर्फ पर क्या हरकत है वो मुराद होती है। और देखिए एराब का जो ताल्लुक है वो मौरब अस्मा से है, मौरब इस्म से है। मौरब मैं बता चुका हूँ जिस पर एराब तब्दील होता रहे, और मबनी भी बता बता रखा है मैंने कि मबनी जिस पर कोई भी तब्दीली नज़र ना आए वो तब्दीली को कबूल नहीं करता। मौरब तब्दीली को कबूल करता है, मौरब पर एराब तब्दील होता है। तो मौरब में भी एक तो वाहिद हो गया, वाहिद लफ्ज़ है यानी लफ्ज़ मुफरद है, वाहिद है। और जमा मुकस्सर, इस पर जो है मौरब पता चलता है, इस पे एराब का पता चलता है। और गैर मुनसरिफ, गैर मुनसरिफ अगर आप भूल रहे हो तो गैर मुनसरिफ वो होता है जिस पर पेश और ज़बर आता है, उस पर ना ही ज़ेर दिखाई देता है ना ही उस पर तनवीन आती है, तो ये हो गया गैर मुनसरिफ। अब ये बता रहे हैं किसी इस्म के आखिरी हर्फ की हरकत पेश ज़बर ज़ेर को एराब कहते हैं, यह हमें पता है। और ये बुनियादी अलामात कहलाती हैं, यानी ये बुनियादी अलामत है। और इसका इतलाक, ठीक है, ये जो है बात जो है, जो किसी पे जो है इसका इतलाक जो है वो होता है, यानी ये जो लागू होती है वो वाहिद इस्म पर होती है, जमा मुकस्सर इस्म पर होती है और गैर मुनसरिफ पर होती है। ठीक है, ये वो इस्म होते हैं जो मौरब होते हैं। और मौरब में भी ये तीन किस्में आ गई। एराब से किसी इस्म की हालत का तयन होता है कि वो किस हालत में है, हालत रफ़ई में है, हालत रफ़ा में है, हालत नसब में है या हालत जर में है, जिनकी वजह से उनका तर्जमा अलग हिसाब से होता है। हालत रफ़ा है तो हम ये समझेंगे कि इसके बारे में बात हो रही है या ये काम को करने वाला है। हालत नसब होगी तो हम समझेंगे कि इसके ऊपर किसी काम को अंजाम दिया जा रहा है। और हालत जर होगी तो हम समझेंगे इसकी किसी चीज़ से निस्बत है, किसी चीज़ से इसका ताल्लुक है। तो ये किताबुन, किताबन, किताबिन बता रहे हैं कि ये तीनों हालतें इसकी। इसी तरह बित तरतीब अल किताब अल किताब अल किताबी, अगर अलिफ लाम लग जाए और जमा मुकस्सर की सूरत ये है और गैर मुनसरिफ की सूरत ये रही। मसाजिदु, मसाजिदा, मसाजिदा, मसाजिदी नहीं हुआ कहीं भी, ना मसाजिदिन होगा, क्योंकि गैर मुनसरिफ सिर्फ दो हरकतें कबूल करता है, पेश और ज़बर। उसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पर बता रहे हैं लेकिन तस्निया, तस्निया में ऐसा नहीं है। देखिए तस्निया और जमा जो है, जो ये भी मौरब होते हैं, यानी तस्निया मौरब होता है और जमा मुज़क्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम ये भी मौरब होते हैं, लेकिन इनमें इतनी हरकतें बदलती नहीं है। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ज़ेर ज़बर पेश को अरबी में वॉवेल्स कहते हैं। जैसे इंग्लिश में वॉवेल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, जिनके बिना हम किसी भी लफ्ज़ को नहीं पढ़ सकते। ए ई आई ओ यू जो है हर लफ्ज़ के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, अंग्रेजी ज़बान में, इंग्लिश में। उसी की वजह से हम किसी भी वर्ड को प्रोनाउंस कर पाते हैं, बोल पाते हैं। अरबी में भी ज़ेर ज़बर पेश अगर नहीं होंगे तो हम किसी भी लफ्ज़ को नहीं बोल पाएंगे, तो इन्हें वॉवेल्स कहते हैं, वॉवेल्स। तो अरबी में दो तरीके के वॉवेल्स होते हैं, एक होता है ज़ेर ज़बर पेश, इन्हें शॉर्ट वॉवेल्स कहते हैं। और एक होता है अलिफ, वाव और या, इन्हें लॉन्ग वॉवेल्स कहते हैं। देखिए शॉर्ट वॉवेल्स होते हैं जेर ज़बर पेश, और लॉन्ग वॉवेल्स होते हैं अलिफ, वाव और या। तो यहाँ पर इसी की बात चल रही है। तो ये बता रहे हैं कि लेकिन तस्निया, जमा मुज़क्कर सालिम और जमा मुअन्नस सालिम में एराब का तयन बुनियादी अलामत से नहीं होता, यानी जेर ज़बर पेश से नहीं होता, बल्कि होता है, बल्कि हरूफ से होता है, यानी लॉन्ग वॉवेल से होता है, शॉर्ट वॉवेल से नहीं होता, यानी अलिफ, वाव और या से होता है। इनको एराब की फ़ुरूई अलामात कहते हैं। लॉन्ग वॉवेल्स को फ़ुरूई अलामतें कहते हैं और शॉर्ट वॉवेल्स को बुनियादी अलामतें कहते हैं। ये इनकी इस्तिलाह है, ठीक है, ये इनकी टर्म है, टर्म टेक्निकल वर्ड है। तो इसे अगर आप याद करेंगे तो वो भी एक अच्छी बात है। तस्निया में अलामत रफ़ा, नसब और जर का तयन बित तरतीब, यानी सीक्वेंस के साथ बता रहे हैं
کہ الف یا اور یا سے ہوتا ہے، یعنی حالت رفع میں الف یعنی رجولانی، حالت نصب اور جر میں کیا ہوتا ہے رجولینی، تو یا آ گئی، دیکھیں الف یا سے تبدیل ہو گیا، جیسے مسلمانی ہے الف ہے، مسلمینی میں یا ہے، تو یہ یا سے تبدیل ہو گیا، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو الف ہے نا یہ یا میں تبدیل ہو گیا حالت نصب و جر میں، باقی حرکت پہ کوئی فرق نہیں پڑا، نون پہ پہلے بھی زیر تھا، نون پر بعد میں بھی زیر ہے، تو نون سے فرق نہیں پڑ رہا ہے، اس میں لانگ واویلس یعنی اس میں الف اور یا تبدیل ہو رہی ہے، تو حالت رفع میں الف ہے اور حالت نصب و جر میں یا ہے، لانگ واویل سے اس میں فرق پڑا۔ ایسے ہی جمع مذکر سالم اور جمع مؤنث سالم میں بھی ایسی ہی بات ہے، جمع مذکر سالم میں دیکھیے واو یا سے تبدیل ہو رہا ہے، اور جمع مؤنث سالم میں لیکن حرکت سے ہو رہا ہے، اب یہ اس کی بتا رہے ہیں، جمع مؤنث سالم میں علامت رفع نصب اور جر کا تعین بالترتیب الف تا پیش، الف تا زیر اور الف تا زیر سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے الف اور تا سے ہی ہوتا ہے، اس میں ایسا نہیں ہے کہ اس میں زیر زبر پیش سے ہو رہا ہو، کیونکہ حالت نصب اور جر میں زیر ہی آ رہا ہے، تو وہ الف تا سے ہوگا، الف اور تا سے ہوگا جمع مؤنث میں، لیکن جمع مذکر میں واو اور یا سے ہو رہا ہے، جمع مذکر سالم میں کس سے ہو رہا ہے واو اور یا سے، حالت رفع میں واو اور حالت نصب و جر میں یا ہے، یہاں پر دیکھیے نون دونوں حالتوں میں یکساں ہے، تو نون سے نہیں ہو رہا ہے، لانگ واویلس یعنی الف اور یا سے ہو رہا ہے، واو اور یا سے۔ آگے چلتے ہیں، اعراب کی علامتیں بنیادی ہوتی ہیں اور فروعی، جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، یعنی یہ شارٹ واویلس ہے اور یہ ہے لانگ واویلس، شارٹ واویلس پیش زبر زیر اور لانگ واویلس الف واو یا، اور الف تا بھی انہوں نے اس میں لے لیا ہے کیونکہ یہ جو ہے ایک ساتھ ہی ہم اسے سمجھیں گے، یعنی صرف تا سے نہیں ہو رہا ہے، الف اور تا سے اعراب تبدیل ہو رہا ہے جمع مؤنث میں۔ اب یہ بتا رہے ہیں اس میں واحد بیتن، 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 اس کا تثنیہ بیتانی، بیتینی، بیتینی، یہ حالت رفع نصب جر آ گئی۔ ایسے ہی اگر جمع مکسر ہے تو بیوتن، بیوت، بیوتن، بیوتن اور بیوتن، ایسے ہی یہ جمع مذکر سالم اگر لیں تو صالحون، صالحین، صالحین، اور غیر منصرف ابراہیم، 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 ایسے ہی صالحات، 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 یہ والی صورت بنیادی بتائی ہے اور یہ والی صورت انہوں نے فروعی بتا دی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ فرق سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ بنیادی علامت سے جو ہے کیسے اعراب میں تبدیلی آئے گی، وہ حروف وہ آئے گی حرکت سے، پیش زبر زیر سے، اور فروعی میں حرف سے آئے گی، الف یا واو اور الف تا سے آئے گی، ٹھیک ہے، الف تا صرف جمع مؤنث کے ساتھ خاص ہے۔ آگے جو ہے اسم کی اعرابی حالتیں بتا رہے ہیں، یہاں پر یہ وہی ساری حالتیں بتا رہے ہیں، واحد، تثنیہ، جمع، رفع نصب جر، اعرابی قسم بتا رہے ہیں کہ کون سا حرکت کے ساتھ ہے کون سا حرف کے ساتھ ہے، جیسے کہ مسلمن ہے، مسلمن، مسلمین، یہ حرکت کے ساتھ ہو رہا ہے پیش زبر زیر، اور مسلمانی، مسلمینی، مسلمینی، یہ حرف کے ساتھ ہو رہا ہے فروعی علامت کے ساتھ، ایسے ہی مسلمونہ، مسلمینہ، مسلمینہ، یہ بھی حرف کے ساتھ ہے، یعنی الف واو سے یا میں تبدیلی ہو رہی ہے، ایسے ہی مسلمتن ہے، مسلمتن، مسلمتن، یہ حرکت سے ہو رہا ہے، مسلمتانی، مسلمتانی، مسلمتینی، مسلمتینی، یہ حرف کے ساتھ ہو رہا ہے، ایسے ہی مسلماتن، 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 یہ بھی حرف کے ساتھ ہو رہا ہے، یعنی الف اور تا دونوں حرف ہیں، تو یہ بھی حرف کے ساتھ ہو رہا ہے نہ کہ حرکت کے ساتھ۔ ایسے ہی غیر منصرف میں جہنم، جہنما، جہنما، یہ حرکت کے ساتھ ہے لیکن اس میں زیر نہیں آتا ہے، ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ آگے انہوں نے یہ تمرین دے رکھی ہے ایکسرسائز، یہ آپ کو کرنی ہے، اس ایکسرسائز میں کیا ہے، آپ کو مندرجہ ذیل اسما کی گردان کریں، 36 شکلیں بنائیں، جیسے خادمن ہے تو خادمن کی پہلے 18 شکلیں بنیں گی، اس طریقے سے میں بتا دیتا ہوں، یہ جیسے یہ ہے، یہ پوری 18 شکلیں ہیں، پہلے یہ بنا تنوین کے ہوں گی، یعنی 1 2 3
اور یہاں سے آپ دیکھ لیں، یہ ہو گیا 2 اور یہ 3، یہ 4 اور یہ 5 اور یہ 6، ہر کسی کی 3 قسمیں ہیں، تو یہ ہوگی 18 شکلیں، انہی کو پھر الف لام کے ساتھ بھی آپ کو لکھنا ہے، تو یہ ہوگی 36 شکلیں، 36 شکلیں بنانی ہیں آپ کو اس میں، اس والی تمرین میں ہر لفظ کی 36 شکلیں آپ کو بنانی ہیں، اور یہاں ترجمہ دے رکھا ہے ان کا، جیسے خادم مانے خادم، عالم عالم، قائم مانے کھڑا ہونے والا، قائد مانے بیٹھنے والا، جالس بھی بیٹھنے والا، قائد بھی بیٹھنے والا، جاہل ناواقف، جاہل غائب غائب، معلم مطلب معلم ٹیچر تو یہ ہے اگلی والی تمرین میں کیا ہے، آپ کو 18 شکلیں بنانی ہے، مندرجہ ذیل اسما کی گردان کریں، 18 شکلیں بنائیں، تو یہاں پر آپ کو صرف نکرہ والی شکلیں بنانی، معرفہ نہیں۔ یہ اذن کا جو ترجمہ ہے وہ لکھ نہیں پائی، یہاں آذان لکھ دیا، یہ اصل میں کان ہے، اذن کی جمع اذان آتی ہے، یہ اس کا ترجمہ کان ہوگا، کان، تو اس کو آپ بنا لیجئے، اور جو ہے اس کو بنانے کے بعد جو ہے آپ مجھے دکھا سکتے ہیں آپ، یا پھر جو ہے میں اس کے آنسر بعد میں اپلوڈ کر دوں گا، اب اس سے آپ میچ کر سکتے ہیں۔ یہیں ہم اس کا اکتفا کرتے ہیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔